बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे भाई की शादी हुई और शादी की रात दुल्हन गायब हो जाती। हम भाई की चौथी शादी कर रहे थे और इस दफ़ा मैंने कमरे में कैमरा लगा दिया। आखिर हमारी भाभी जाती कहाँ हैं? लेकिन सुबह देखा तो भाई और भाभी दोनों गायब थे। जब कैमरा देखा तो मेरी चीखें निकल गईं, क्योंकि मेरा नाम सुमैया है। आज मेरे भाई की शादी थी। मेरी दो बहनें और भी थीं, पर वो मुझसे छोटी थीं। एक ही भाई था, इसलिए हम सब उसकी शादी पर बहुत खुश थे। पर शादी के अगले ही दिन हमारे घर में अजीब तमाशा हुआ जब ये पता चला कि मेरी भाभी कमरे में नहीं थी। हमको लगा कि बाथरूम में होगी या फिर किसी दूसरे कमरे में, उसके अलावा कहाँ हो सकती थी। पर वो ना मिली। वो तो दुल्हन थी। दुल्हन अपने कमरे से कहीं बाहर जाती भी नहीं है। और घर में इतने सारे रिश्तेदार थे। बल्कि एक बात तो बहुत ही ज्यादा अजीब थी, वो ये कि मेरी एक चची थी जो जब भी किसी की शादी होती तो दुल्हन के कमरे के आगे चारपाई डालकर ही सोती थी। उनसे पूछा जाता कि ऐसी क्या बात है तो कह देती थी कि मुझे खुली हवा में सोना है, बस मेरा दिल करता है। अब पता नहीं उसके पीछे क्या वजूहात थी, लेकिन वो एक ऐसी औरत लगती तो नहीं थी कि उनको दूसरों की बातें सुनने का शौक है। वो भी दरवाजे के आगे ही सोई हुई थी। आज उनके दरवाजे के सामने सोने का पहला फायदा ये हुआ कि उन्होंने बताया कि किसी को भी कमरे से बाहर निकलते हुए नहीं देखा। लेकिन मेरे भाई ने शोर डाला था कि वो कमरे में नहीं है। इस बात पर न जाने क्यों मेरी अम्मी बिल्कुल खामोश थी। दुल्हन को बहुत तलाश किया और वो नहीं मिली। तो उसके बाद लोगों ने उसे ही बुरा भला कहना शुरू कर दिया कि लगता है कि भाग गई है, क्योंकि गलती तो फिर औरत की ही निकाली जाती है। लेकिन न जाने क्यों मेरी अम्मी बिल्कुल भी ऐसा नहीं कह रही थी। वो कहती थी कि कहीं कोई उसको उठाकर तो नहीं ले गया। लेकिन इस बात का कोई जवाब नहीं बनता था, क्योंकि घर के हॉल में भी लोग सो रहे थे। एक बात तो नामुमकिन थी, ऐसा हो ही नहीं सकता था। इतनी बहादुरी, बल्कि इतनी अक्लमंदी किसी के पास नहीं हो सकती थी कि घर से लड़की उठा कर ले जाता और एक बंदे को भी पता नहीं चलता। उनके घर वालों को जब ये बात पता चली तो उन्होंने भी हमें ही बातें सुनाई और उन्होंने कहा कि आपने ही कुछ किया है। पर हमने उनको भी ये कहा कि आपकी बेटी भाग गई है। घर में खुशियों का माहौल था। अचानक से इतनी ज्यादा परेशानी बढ़ गई थी। भाई अलग परेशान थे। लड़की के माँ बाप हमारी जान लेने वाले थे। लड़की मिल नहीं रही थी। रिश्तेदार बातें कर रहे थे। ऐसा लगता था कि बस कयामत आ गई है। करते कराते सब कुछ खत्म हो गया। लड़की के माँ बाप भी खामोश हो गए। रिश्तेदारों में भी अपने घरों में जाने के सिवा और कोई चारा नहीं था। मेरा भाई खामोश था, लेकिन बहुत ज्यादा परेशान था। उसने फिर भी गुमशुदगी की रिपोर्ट भी करवाई थी। अजीब बात थी कि लड़की के फोन में से भी ऐसी कोई बात नहीं निकली जिससे यह साबित हो सकता कि शायद वो भाग गई हो। घर में भी किसी ने उसे भागते हुए नहीं देखा। एंड पर तो सब यही कहने पर मजबूर हो गए कि लड़की गायब हो गई। यानी ये सब कहने की बात नहीं थी, वो सचमुच गायब हो गई थी, जैसे कमरे के अंदर से ही गायब हो गई हो। इस बात को बहुत उठाया गया, लेकिन वक्त के साथ साथ ये बात एक पुरानी खबर बनकर रह गई। फिर 1 साल के बाद भाई की दूसरी शादी कराने की बात आई तो अम्मी ने इख्तलाफ किया। अम्मी ने कहा कि इसकी शादी मत करवाओ, अभी तो इसकी बीवी के साथ इतना बड़ा हादसा हुआ है, कोई लड़की नहीं देगा इसको, और अगर देगा भी तो 2000 बातें करेगा। बुजुर्गों ने कहा कि किसी को पता नहीं चलेगा, और अगर पता चल गया तो हम सब यही कहेंगे कि लड़की भाग गई थी। फिर इसमें भाई का क्या कसूर है? पता नहीं क्यों, पर अम्मी हमारी साइड पर नहीं लग रही थी। 1 साल के बाद हमने भाई की दोबारा शादी की। भाई की पहली वाली बीवी बहुत ज्यादा प्यारी थी। ये वाली लड़की ज्यादा प्यारी नहीं थी, क्योंकि सबको पता था कि भाई की पहले शादी हो चुकी है। ये अलग बात है कि मेरे भाई ने लड़की के साथ 2 दिन भी नहीं गुजारे थे, लेकिन जमाने वालों को बात करने के लिए मौजू मिल गया था। इसलिए हमारी नई वाली भाभी ज्यादा खूबसूरत तो नहीं थी, फिर भी अच्छी थी। उनकी भी शादी नहीं हो रही थी क्योंकि उनका वजन बहुत ज्यादा था। भाई फिर भी सब्र शुक्र करके खुश नजर आ रहा था। रिश्तेदार भी ज्यादा नहीं आए थे। हमने कोई धूमधाम नहीं की थी। हमारे रिश्तेदार हमें छोड़ के जा चुके थे, क्योंकि उनको लगता था कि हमने ही लड़की को गायब करवाया है। लेकिन हमारी वही चाची जो चारपाई डालकर सोने की आदी थी, जिनका नाम ज़ैनब था, वही हमारे साथ थी, और ये रिश्ता भी उन्होंने ही करवाया था। ये लड़की देखी भाली थी। उन्होंने कहा कि बहुत ही शरीफ लड़की है, मौलवी की बेटी है, इसीलिए कहीं भी नहीं भागेगी। सब कुछ देख रही थी, ऐसी कोई बात ना हो।
جبکہ میری امی بار بار ان کو منع کر رہی تھیں کہ اس طرح کی حرکتیں نہیں کریں، ان لوگوں کو پتہ چلے گا کہ ہماری بیٹی کی جاسوسی ہو رہی ہے۔ لیکن میری چچی تو کسی کی نہیں سنتی تھیں، کیونکہ وہی اس خاندان کی واحد بڑی تھیں۔ شادی ہو گئی اور اس دفعہ میری چچی نے سب کو کہا کہ کوئی بھی نہیں سوئے گا، ساری رات جاگے گا۔ میری امی نے اپنا سر پکڑ لیا، کیونکہ اس گھر میں تماشا بن گیا ہے۔ ہم پورے دن کے تھکے ہوئے تھے، اب ہم سوئیں بھی نہیں، لیکن ان کا کہنا تھا کہ کوئی بھی نہیں سوئے گا، سب مل کر نظر رکھیں گے۔ مجھے یقین تھا کہ اس دفعہ کچھ نہیں ہوگا۔ پہلی والی بھابھی ضرور کسی کے ساتھ بھاگ گئی ہوں گی، کیونکہ وہ بہت زیادہ خوبصورت تھی اور ہم ان کے بارے میں زیادہ جانتے نہیں تھے، غیروں میں سے لے کر آئے تھے۔ لیکن یہ تو چچی کی دور پار کی رشتہ دار تھی، یعنی ان کے میکے میں سے تھی۔ مجھے بھی نہیں لگتا تھا کہ اس دفعہ اس طرح کی حرکت ہوگی، لیکن جب صبح ہوئی تو میرا بھائی بھی اپنے کمرے میں نہیں تھا اور میری بھابھی بھی۔ ہمیں لگا کہ دونوں صبح صبح کہیں چلے گئے ہیں، لیکن یہ بات بھی خاصی عجیب تھی۔ ہم دونوں کو تلاش کرنے لگے۔ تھوڑے دیر بعد بھائی کا پتہ چلا کہ وہ چھت پر بیٹھا ہے۔ کوئی بات کرتے تھے تو جواب نہیں دیتا تھا، پتھر بن کر بیٹھا تھا۔ بار بار سارے پوچھ رہے تھے کہ تمہاری بیوی کہاں ہے، یہاں پر کیوں بیٹھے ہو، کیا ہو گیا ہے، لیکن وہ جواب ہی نہیں دے رہا تھا۔ ایسے ہی ہوا میں کسی نقطے کو گھور رہا تھا۔ اس کے بعد امی بہت زیادہ پریشان ہو گئیں اور رونے لگ پڑی۔ انہوں نے کہا کہ یہاں کیوں بیٹھے ہو، کہاں ہے تمہاری بیوی؟ تو بھائی نے کہا کمرے میں نہیں تھی، جب میری آنکھ کھلی تو وہ نہیں تھی۔ سب حیران رہ گئے۔ آپ کو ایک عجیب سی بات بتاتا ہوں، میں نے اس دفعہ کمرے کو لاک کر کے چابی اپنے نیچے تکیے کے رکھ لی تھی، اور جب میں صبح اٹھا تو کمرہ لاک تھا، لیکن میری بیوی کمرے میں نہیں تھی۔ یہ بات سن کر سب لوگ حیران رہ گئے۔ ایسا لگتا تھا کسی اور دنیا کی کوئی بات سن رہے ہیں جس پر یقین نہیں آ رہا تھا، لیکن یقین کرنے کے علاوہ کوئی چارہ بھی نہیں تھا۔ میری چچی نے بھی کہا کہ میں نے بھی دروازہ بند کر دیا تھا، باہر سے کنڈی لگا دی تھی اور یہ بات کسی کو بتائی نہیں تھی۔ پھر مجھے نہیں پتا تھا کہ اس نے اندر سے بھی کمرہ لاک کر رکھا ہے۔ جب کمرہ باہر سے بھی لاک تھا اور اندر سے بھی، تو پھر دلہن کہاں غائب ہو گئی؟ اس دفعہ تو یہ بات ایسی ہی تھی کہ لڑکی واقعی غائب ہو گئی تھی، بھاگی نہیں تھی، کیونکہ اس لڑکی کے بھاگنے کے آثار بہت ہی کم تھے۔ یہ غریب ماں باپ کی بیٹی تھی جس کی شادی نہیں ہو رہی تھی، اور اس کی شادی اپنے سے کم عمر اور خوبصورت لڑکے کے ساتھ ہو گئی تو وہ کیوں بھاگے گی؟ اور اس کے پاس تو فون بھی نہیں تھا۔ ہم نے بھائی کو تسلی دینی چاہی، لیکن بھائی کمرے سے نکل گیا۔ امی پیچھے بہت پریشان رہیں کہ کہیں اپنے ساتھ کچھ کر نہ لے، لیکن شام کو وہ واپس آ گیا، پر وہ بات کسی سے بھی نہیں کر رہا تھا۔ اب تو سب پریشان تھے کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے۔ اب تو سب نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ اس گھر کے کسی بندے نے کوئی چکر چلایا ہے، لیکن ایسا بھی کیسے ہو سکتا ہے؟ ہمارے گھر میں سارے اپنے ہی تھے، ابو حیات نہیں تھے۔ ہم 3 بہنیں تھیں اور چچی کے علاوہ میرے ایک ماموں تھے جنہوں نے بابا کا کردار ادا کر کے سارے کام کروائے تھے۔ پتہ نہیں کیا ہو رہا تھا، بھائی کی دوسری بیوی بھی ان کے کمرے سے غائب ہو چکی تھی۔ پر ایک بات پر مجھے بڑی حیرانگی ہوتی تھی کہ میری امی اس سارے معاملے کو بہت ہی نارمل لیتی تھی۔ پہلے بھی یہ بات انہوں نے ہی کی تھی کہ لڑکی بھاگ گئی ہوگی، اور اب بھی انہوں نے کہا کہ آج کل تو کوئی بھروسہ نہیں ہے، جہاں ہماری سوچ ختم ہوتی ہے لوگوں کی سوچ وہاں سے شروع ہوتی ہے۔ لگتا ہے بھاگ گئی ہوگی، لیکن بند کمرے سے کوئی کیسے بھاگتا ہے؟ بھائی کے کمرے میں کوئی کھڑکی بھی نہیں تھی۔ اس بیچ ایک اور عجیب بات ہوئی۔ میرے لیے رشتہ آیا تو میری امی کہنے لگی میں نے رشتہ نہیں کرنا اپنی بیٹی کا، جبکہ میری عمر شادی کی ہو چکی تھی۔ ہمارے خاندان میں لڑکیوں کی شادی بہت جلدی کر دی جاتی تھی۔ اس حساب سے تو میری عمر 22 سال ہو گئی تھی، جبکہ لڑکیاں 20 سے پہلے ہی بیاہ دی جاتی تھیں۔ سارے خاندان والے کہتے تھے کہ بات ضرور کوئی اور ہی ہے، اسی لیے دیر ہو رہی ہے۔ لیکن اب تو بھائی کی شادی کا فی الحال تو کوئی امکان نہیں تھا، کیونکہ اتنی جلدی اس کو کس نے رشتہ دینا ہے جس کی 2 بیویاں غائب ہو چکی تھیں؟ اس کو اپنی کون بیٹی دیتا؟ لیکن جب رشتہ آیا تو امی نے صاف انکار کر دیا۔ امی نے تو ایسا کہا کہ جیسے رشتہ کر دیا تو کوئی قیامت آ جائے گی۔ پھر امی سے جب پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ جیسے اس کی بیویاں غائب ہوتی ہیں تم بھی غائب ہو گئی تو پھر کیا ہوگا؟ میں اس بات پر بھی حیران ہوئی کہ میں کیوں غائب ہو جاؤں گی، اور کیا امی مجھے یہ کہنا چاہتی تھی کہ میں بھاگ جاؤں گی؟ کیونکہ امی نے تو ان دونوں بیویوں کے بارے میں یہی کہا تھا کہ یہ دونوں بھاگ گئی ہیں۔ امی نے اس طرح کی بات کیسے کر دی تھی؟ مجھے یقین نہیں ہو رہا تھا۔
ہمارے گھر میں پچھلے 2 سال سے مصیبت ہی ٹوٹی ہوئی تھی۔ اس سے بھی بڑی مصیبت کیا ہو سکتی تھی کہ بھائی کی شادی کرتے تھے اور دلہن غائب ہو جاتی تھی۔ ان ساری مصیبتوں میں میری امی کا رویہ بڑا ہی عجیب سا تھا۔ وہ سب کو تسلیاں دیتی تھیں، کہتی تھیں کہ ہم پر اتنا برا وقت آیا ہوا ہے، کچھ کرتے ہیں، پر کرتی کچھ نہیں تھیں۔ اور ایک بات تو مجھے بعد میں پتا چلی کہ میری امی بھائی کی شادی کبھی نہیں کروانا چاہتی تھی۔ انہوں نے یہ کہا کہ میں اس کی شادی نہیں کروں گی۔ بھائی آج کل اپنی دنیا میں مصروف رہنے لگا۔ 1 سال پھر سے گزر گیا۔ ایک دن بھائی اچانک سے کہیں چلا گیا اور رات کو واپس نہ آیا۔ اس کا نمبر بھی آف۔ ہم لوگ 3 بجے تک اس کا انتظار کرتے رہے، پر ہال میں بیٹھے بیٹھے ہم سارے سو گئے۔ صبح 9 بجے کے قریب دروازے پر دستک ہوئی تو میں نے جا کر دروازہ کھولا اور میرا بھائی اپنا سر پکڑ کر زمین پر ہی بیٹھ گیا۔ میں حیران رہ گئی کہ ہوا کیا ہے، بتاتے کیوں نہیں؟ وہ کہنے لگا کہ مجھے شک تھا کہ شاید اس گھر سے لڑکی نکل جاتی ہے، یا مجھے آپ لوگ ایسی لڑکیاں ہی لا کے دیتے ہیں جن کا پہلے سے کوئی نہ کوئی چکر ہوتا ہے۔ اس لیے اس دفعہ میں نے اپنی پسند کی لڑکی سے شادی کی جس کے آگے پیچھے بھی کوئی نہیں تھا، اور میں نے اسے پسند کر لیا۔ ہم نے شادی کر لی اور میں اسے ایک ہوٹل میں ہی لے گیا۔ سوچا تھا کہ بس آج کی رات نکل جائے، اس کے بعد اس کو عزت سے گھر لے آؤں گا اور آپ سب لوگوں کو سب کچھ بتا دوں گا۔ سارا کچھ میں نے بڑے ہی طریقے اور سلیقے سے کیا تھا۔ بات بھی، شادی بھی، نکاح کی رسم بھی، آپ لوگوں کو میں نے کچھ نہیں بتایا۔ اس کے لیے معافی چاہتا ہوں۔ میں نے ہوٹل میں 2 کیمرے بھی لگائے تھے۔ میرے ساتھ وہی ہوا جو صبح صبح ہر شادی کے دن کے بعد ہوتا تھا۔ میری دلہن کمرے میں نہیں تھی، اور سب سے زیادہ حیرانگی کی بات تو یہ ہے کہ کیمروں میں بھی کچھ نہیں آیا، بلکہ میرے کیمرے کے اندر جو کیمرہ میں نے خود لگایا تھا وہ تو رات کو ہی کسی طرح آف ہو گیا تھا، اور ہوٹل کے باہر جانے والے راستے پر جو کیمرے لگے تھے اس میں بھی کوئی فوٹیج نہیں آئی۔ میری بیوی کا نام مریم تھا، وہ ہوٹل سے نکلی ہی نہیں، اس کا سارا سامان بھی کمرے میں ہی پڑا رہ گیا اور وہ غائب ہو گئی۔ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ کسی نے کوئی جادو تو نہیں کروایا ہے؟ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ؟ ہم سب نے اپنا سر پکڑ لیا۔ بھائی کو روتا ہوا دیکھ کر ہماری آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے، لیکن امی آرام سے بیٹھی تھیں، بھائی کو تسلی بھی نہیں دے رہی تھیں۔ یہاں تک کہ میں نے امی کو کہا کہ آ کر بھائی کو تسلی دیں، اشارہ کیا، لیکن وہ میرا اشارہ نہیں سمجھی۔ پھر میں نے ان کو بول کر کہا کہ آپ کو کیا ہو گیا ہے، بھائی کتنے پریشان ہیں۔ امی نے کہا کہ کیونکہ اس نے جا کے تیسری شادی ہم سے پوچھے بغیر کی ہے۔ جب اس کو پتا تھا کہ اس کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے، ذرا سی بات اس کو سمجھ میں نہیں آتی ہے۔ شادی کرنے کا اتنا شوق ہے اس کو، 3 سال میں اس نے 3 شادیاں کر لی اور 3 لڑکیوں کی زندگی برباد کر دی۔ بھائی حیران رہ گیا۔ بھائی نے کہا کہ 3 لڑکیوں کی زندگی میں نے کیسے برباد کی ہے؟ زندگی تو میری برباد ہوئی ہے، وہ تو بھاگ گئی ہیں۔ تو میری ماں کے منہ سے غصے سے ایک بات نکل گئی۔ امی نے کہا کہ 3 کی 3 لڑکیاں ہی بھاگ جاتی ہیں، اس محلے میں اور بھی تو لڑکوں کی شادی ہوتی ہے، ان کی بیویاں کیوں نہیں بھاگ جاتی؟ کیا ساری بھاگی ہوئی لڑکیاں تیرے نصیب میں آتی ہیں؟ امی کو بھائی کا احساس بھی نہیں تھا کہ وہ بیچارہ کتنا زیادہ پریشان تھا۔ امی دن رات بھائی کو کوستی رہتی اور کہا کہ اب شادی کا نام بھی نہ لینا۔ لیکن ایک دفعہ ایسا ہوا کہ جب اس بات کو ابھی صرف 7 ماہ ہی گزرے تھے، میری چچی ایک اور رشتہ لے کر آ گئی۔ انہوں نے کہا کہ اس دفعہ ایسی لڑکی لے کر آئی ہوں کہ اس سے زیادہ نیک اور پارسا اور کوئی نہیں ہے، اس لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ امی نے تو گھر میں لڑائی مچا دی۔ میرا بھائی میری چچی کے ساتھ کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا کہ اس دفعہ میں نے سونا ہی نہیں ہے اور اس کمرے میں بھی نہیں رہوں گا، ساری رات جاگتا رہوں گا۔ کیا سارے اتفاق میرے ساتھ ہی ہوتے رہے ہیں؟ سارے الزام مجھ پر ہی لگائے ہیں۔ اگر اس دفعہ میری بھاگ گئی بیوی تو پھر زندگی بھر شادی نہیں کروں گا۔ میں بھی حیران تھی، میرے بھائی کی 4تھی شادی تھی اور امی اور لڑکی بہت زیادہ پیاری نہیں تھی۔ بھائی بھی بہت زیادہ حسین تھا، بہت ہی خوبصورت، لیکن اسے پہلی بیوی کے بعد جتنی بھی بیویاں ملی وہ ساری ہی مناسب شکل و صورت کی تھیں، اور یہ والی تو بہت ہی عام شکل کی تھی۔ ہم یہ سوچ کر حیران ہو رہے تھے کہ ایسی لڑکی ہماری بھابھی بنے گی، ہمارے اتنے خوبصورت بھائی کی بیوی ایسی لڑکی ہوگی، یہ ہم نے کبھی نہیں سوچا تھا۔ لیکن بس اب اللہ کرتا کہ یہ لڑکی رہ جاتی۔ لیکن اس دفعہ میں ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھنے والی نہیں تھی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ مجھے کیا کرنا ہے۔ میں نے بھائی کے کمرے میں کیمرے رکھنا چاہتی تھی، لیکن میرے پاس ایسا کوئی کیمرہ نہیں تھا۔
میرے پاس फ़ोन तो था, लेकिन फ़ोन को इस तरह से रखना आसान नहीं था और उसकी बैटरी भी बहुत जल्द ख़त्म हो जाती थी। फ़ोन सेट भी नहीं होता था। अगर फ़ोन गिर जाता या अपनी जगह से हिल जाता तो वैसे भी कोई फ़ायदा नहीं होना था। इसलिए मैंने स्टोर का रुख किया, क्योंकि मुझे याद है मेरे बाबा का एक हैंडी कैमरा होता था। जब मैं स्टोर में गई तो वो कैमरा मुझे मिल गया। मैंने उसको चार्ज किया तो वो चार्ज भी हो गया। उसके ऊपर एक काला धागा बांधा हुआ था जिसको मैंने उतारने की कोशिश की, लेकिन वो उतर ही नहीं रहा था। मैंने कहा कि चलो छोड़ो, इसकी वजह से वीडियो तो ख़राब नहीं होगी। मैंने कैमरा पहले ही भाई के कमरे में फिट कर दिया था। मुझे यकीन था कि कुछ ना कुछ रिकॉर्ड ज़रूर होगा। हैरान तो मैं इस बात पर भी थी कि ये ख्याल मुझे पहले क्यों नहीं आया था। इस दफ़ा सबकी ज़बानों पर दुआएं थीं कि अल्लाह खैर करे। आज चौथी शादी हो रही थी। भाई भी बहुत ज़्यादा परेशान था, क्योंकि वो कह चुका था कि अगर इस दफ़ा भी कोई ऐसी वैसी हरकत हुई तो वो दोबारा शादी का नाम नहीं लेगा। ये बात भी तो गलत थी। भाई की उम्र ही क्या थी, वो सिर्फ 25 साल का था और मर्दों के लिए इतनी उम्र कुछ ज़्यादा नहीं होती है। अब इसमें उसका तो कोई कसूर नहीं था। जब भाई अंदर कमरे में गया तो उसकी ज़ुबान पर भी दुआएं ही थीं और बाकी सबका भी यही हाल था। जब सुबह हुई तो सबके कदमों तले से ज़मीन निकल गई, क्योंकि ना भाई कमरे में था और ना भाभी। शोर पड़ गया, क़यामत सा माहौल बन गया, सब लोग परेशान हो गए। इस दफ़ा मैं भी बहुत ज़्यादा परेशान थी, लेकिन फ़ौरन कमरे में गई और जाके वीडियो देखी तो मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई। मेरा सर चकराने लगा, मैं वहीं बेहोश हो गई। जब मुझे होश आया तो सबने मुझसे पूछा कि क्या हुआ है। मैंने उन सबको वीडियो दिखाई, वो लोग भी हैरान रह गए। दरअसल वीडियो में ये नज़र आया था कि जैसे ही मेरी भाभी कमरे में बैठी थी, दोनों ने आपस में थोड़ी बहुत बात की और अचानक से भाई का सर चकराने लगा। उसको ऐसी नींद आने लगी कि जैसे वो 3-4 दिन से सोया नहीं है। वो बहुत गहरी नींद में चला गया। वीडियो में आवाज़ नहीं रिकॉर्ड हुई थी। मैंने कैमरा बहुत पीछे छुपा कर रखा था। जब भाई बेहोश हो गया तो फिर भाभी आसपास देखने लगी, किसी को बुलाने के लिए दरवाजे तक जाने लगी कि अचानक वहाँ पर एक औरत दिखाई दी जिसने काले रंग का फ्रॉक पहन रखा था। उसके बाल खुले हुए थे और चेहरे के आगे जाली का पर्दा था। भाभी भी उसको देखकर बुरी तरह डर गई और चिल्लाने लगी, पर हमें उसके चिल्लाने की आवाज़ें नहीं आती थीं। उनकी सांस फूलने लगी। भाभी भी बेहोश हो गई और थोड़ी देर के बाद उस चुड़ैल ने हाथ से चुटकी बजाई और भाभी वहां से गायब हो गई। उसके बाद के कैमरे की वीडियो भी नहीं बनी और फिर भाई भी सुबह घर पे नहीं था। भाई घर नहीं आया तो सब हैरान रह गए थे, बहुत डरे हुए थे। अम्मी से पूछा कि ये सब क्या है, तो अम्मी ने बिलाखिर अपनी जुबान खोली। उन्होंने कहा, तुम्हारा भाई बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। बचपन में तुम्हारे बाबा के काम की वजह से हम मुख्तलिफ जगहों पर ट्रांसफ़र होते रहते थे। एक दफ़ा किसी जगह पर रहे थे जहाँ कोई भी नहीं रहता था। ये क्वार्टर जंगल में बना हुआ था और वहीं से ये चुड़ैल तुम्हारे भाई पर आशिक हो गई थी और तब से उसके साथ है। ये कभी भी उसकी शादी नहीं होने देगी। इससे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती है और उसकी बीवी को गायब कर देती है। इसकी वीडियो एक दफ़ा पहले भी बनाई थी तुम्हारे बाबा ने, लेकिन बाबा ने जब इसकी वीडियो बनाई तो तब वो वीडियो में नहीं आई थी कि अम्मी ने कहा कि जो कैमरा तुमने इस्तेमाल किया है उसके ऊपर एक तावीज़ बांधा हुआ है, उससे ही वीडियो बनाई गई थी। तुम्हारे बाबा भी बहुत ज़्यादा डर गए थे, उनको हार्ट अटैक आ गया और इस दुनिया से चले गए। तभी मैं उसकी शादी के खिलाफ थी। उसकी कोई भी दुल्हन भागी नहीं है। सारी लड़कियों को इस चुड़ैल ने गायब किया है जो इस पर आशिक है और इसकी शादी नहीं होने देगी। इसीलिए मैं इसकी शादियों के खिलाफ थी। ऐसा भी हो सकता है कि उसको गुस्सा आ जाए और वो उसी को कुछ कर दे। हम अपने भाई के वापस आने की दुआएं कर रहे थे और बिल आखिर शाम को भाई वापस आ गया। उसने कहा कि मुझे नहीं पता मैं कहाँ था, बस मैंने अचानक से खुद को सड़कों पर पाया और सीधा घर की तरफ आ गया। उसके बाद भाई की शादी का ख्याल दिल से हमने निकाल दिया और मुख्तलिफ जगहों से उस पर दम दरूद करवाने लगे, लेकिन अभी तक ऐसा कोई फ़ायदा नहीं हुआ है। उस चुड़ैल की शक्ल मुझे आज भी याद है। वो बहुत ही भयानक और खौफनाक शक्ल की थी। वो मेरे भाई के पीछे पड़ी थी। मेरी शादी हो चुकी है, मुझे उस घर में रहते हुए भी डर लगता था। मेरी बहनें भी डरती हैं, लेकिन अब क्या कर सकते हैं। भाई का इलाज करवा रहे हैं लेकिन कोई फ़ायदा नहीं होता है। पता नहीं वो उससे क्या चाहती हैं। वो 4 लड़कियां कहाँ गईं ये भी किसी को नहीं पता है। उनके लिए अफसोस होता है कि पता नहीं वो कहाँ गई होंगी, किस हाल में होंगी, उस चुड़ैल ने उनको कहाँ भेज दिया।
مجھے تو لگتا ہے اس نے ان کو جان سے مار دیا ہے اور وہ اس دنیا میں نہیں ہے۔ میرا بھائی بھی بہت پریشان رہتا ہے، اسے اس بات کا پتہ نہیں تھا، وہ اپنے کمرے میں نہیں سوتا۔ بھائی کا کام بہت اچھا لگا ہوا ہے، اس کے پاس بہت پیسے آتے ہیں، شاید یہ بھی اسی وجہ سے ہے، لیکن وہ شادی نہیں کر سکتا اور وہ بہت زیادہ پریشان رہتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ امید ہے آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ کہانی اچھی لگے تو اسے لائک ضرور کیجیے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل میری آواز کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے ابھی سبسکرائب کر لیجیے۔ اگلی کہانی تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔